کراچی کے مقامی ہوٹل میں میڈیا سے گفتگو میں وزیراعلی سندھ نے کہا کہ سندھ حکومت کے کام کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے بھی سراہا تھا۔ چیف جسٹس کا دل تو سندھ کے لیے دھڑکتا ہے مگر وفاق کا نہیں دھڑکتا۔ یہ جان کے خوشی ہو رہی ہے کہ سندھ حکومت کے علاوہ اور لوگوں کا بھی سندھ کے لوگوں کے لیے دل دھڑکتا ہے اور آپ آئے ہیں اس کو کرنے، اس لیے کہ فیڈرل گورنمنٹ کا دل نہیں دھڑکتا۔ اگر ان کا دل دھڑکتا ہوتا کے فور کے فیز ٹو کے لیے پانی کی جو ہے وہ پروویژن دیتے۔ وزیراعلی سندھ نے کہا کہ ہم نے کراچی کے عوام کی خدمت کی ہے، اسی لیے یہاں سے مرتضیٰ بلوچ اور سعید غنی نے نشستیں جیتی۔ سندھ کے لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے کام اور ان کی کانٹریبیوشن اور لوگوں کے ساتھ جو ان کی محبت ہے اس پہ یقین رکھتے اور انشاءاللہ تعالی 2018 میں وہ دوبارہ نظر آئے گی۔ اس سے قبل محنت کشوں کے حوالے سے کانفرنس میں وزیراعلی سندھ نے خطاب میں کہا کہ سندھ کے محنت کشوں کے لیے جامع پالیسی بنانے کے لیے مشاورت کا عمل آخری مرحلے میں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ مزدور کو صحیح اجرت، اچھا ماحول میسر ہو۔ وزیراعلی سندھ نے ناصر حسین شاہ کو ہدایت کی کہ صنعتی علاقوں میں سہ فریقی کمیٹیاں تشکیل دے کر محنت کشوں کے حقوق کے لیے کام کیا جائے۔